اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تانہ سٹی چرسدہ کے حدود میں پچھلے مہینے دو مختلف واقعات رونما ہوئے تھے، جن میں ضلع دیر سے تعلق رکھنے والے دو ٹیکسی ڈرائیوروں کو ہیومن شیلڈ کے ذریعے بک کر کے چرسدہ لایا جاتا اور ملزمان کو قتل کر ڈرائیوروں کو قتل کر کے ملزمان ان سے گاڑیاں چھین کر لے جاتے۔ ان واقعات کا جناب آئی جی پی صاحب نے سختی سے نوٹس لیا اور جناب آر پی او صاحب مردان کو ملزمان تک رسائی حاصل کرنے کے احکامات صادر کیے۔ جناب آر پی او صاحب کے احکامات پر ڈی پی او صاحب نے مختلف ٹیمیں تشکیل دیں، جن کے تحت ٹیموں نے سائنسی خطوط پر ملزمان تک رسائی حاصل کی، اور ان میں سے 8 ملزمان پہلے گرفتار ہو چکے ہیں، جن میں 4 مرد اور 4 خواتین شامل ہیں، جن کی نشاندہی پر مرکزی ملزم عمر فاروق ولد سمیع اللہ عرف انور سکنہ ترناب حال راول پنڈی، جو کہ ٹیکسی ڈرائیوروں کو ہیومن شیلڈ یعنی عورتوں کے ذریعے راول پنڈی سے بک کر کے ادھر لاتا اور ان کو قتل کر کے ان سے گاڑیاں چھین لیتا۔ ملزم کو کل جی ٹی ایس اڈہ چرسدہ سے گرفتار کیا گیا ہے، جن سے آلہ قتل اور گاڑیاں برآمد ہو چکی ہیں مال مسروقہ۔ جی، یہ ملزم کو کل ہم نے جی ٹی ایس اڈہ چرسدہ سے گرفتار کیا ہے اور انشاءاللہ ان سے مزید انکشافات ہوں گی۔ ان سے آلہ قتل بھی برآمد ہو چکا ہے اور گاڑی بھی برآمد ہو چکی ہے، جو مال مسروقہ گاڑی ہے۔ جی، ان کے ساتھ جو ملزمان ہیں ان میں سے 8 گرفتار ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ ان کی نشاندہی پر جو ان کے ساتھ مزید ساتھی ہے وہ بھی گرفتار ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ان کا نام جو ہے وہ عمر فاروق ولد سمیع اللہ عرف انور، یہ ترناب کا رہائشی ہے اور یہ حال میں راولپنڈی میں رہائش پذیر تھا۔ جی، یہ دونوں کیسوں کا اہم مرکزی ملزم ہے، کیونکہ گاڑی یہ ادھر راولپنڈی سے بک کرتا تھا اور ادھر ملزم جو ٹیکسی ڈرائیور تھا ان کو قتل کر کے گاڑی یہ چھین لیتا تھا۔ ان کی ہم نے انشاءاللہ کسٹڈی لی ہے اور ان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ فی الحال اس نے اس دو کیسوں کو جو ہے نا وہ مان لیا ہے اور اس نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا ہے۔ اصل میں چرسدہ جو ہے نا، جو ہمارے ڈی پی او صاحب جب سے بھی آئے ہیں الحمدللہ چرسدہ میں جرائم کی شرح میں جو ہے نا خاطر خواہ کمی آئی ہے، اور ایسا کوئی بھی کیس نہیں ہے جو کہ ابھی تک انٹریس رہا ہو۔ تمام ملزمان کو ہم نے الحمدللہ گرفتار کیا ہے اور انشاءاللہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پر بھی کوئی بھی ایسا واقعہ رونما ہونے سے پہلے ہم اس کا روک تھام کر سکیں۔ جی، انہوں نے اپنے تمام جو ان کے ساتھی ہیں ان کی تصدیق انہوں نے بھی کی ہے، اور ان ملزمان کی نشاندہی پر ہم اس سرغنہ ملزم عمر فاروق تک پہنچے ہیں۔ ہر ایک ملزم جو وقوع کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو پولیس سے چھپانے کی کوشش کرتا ہے، تو اسی طرح یہ بھی اپنے آپ کو پولیس سے چھپانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن الحمدللہ ہماری ٹیموں کی انتھک محنت کی وجہ سے اس کو بہت جلد ہم نے گرفتار کر لیا۔ انشاءاللہ ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ ان سے ہم مزید جو ان کے جس جرم میں یہ شامل رہا اس کی ہم انشاءاللہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ان کی انکشافات ضرور کرے گا۔ دا پولیس دا ڈی پی او سے وہ دا ڈی ایس پی سے وہ دا ایس او سے وہ دا انویسٹیگیشن سمر ٹیم جیتا کو شکریہ ادا کروں۔ او منگا ٹول کی پی کے پولیس تھا ڈیو درو نظر بن گور زمن چکم تو قوت زمن صوبائی حکومت ہو یہ کہ پی کے پولیس دا یو مثالی پولیس تھی او اگشن کی الحمد للہ زمن گا جا سدی پولیس ثابت کڑا چیو مشکل کیسو جدا پ یو میاش کے دند دندا زمن دا لور دیر دعا یو غریب خاندان سر تعلق کروں کہ مزدمان چو اگوی بس سعودی عرب کی حالت زان مزدوری کو لو سعودی عرب پاکستان تر اگلو دل جان ٹیکسی و اس تر پاک ٹیکسی بند تے زان معمولی کو تیگری رزق گٹلو پاس اس طرح کی دی عمر فاروق اور خاندان نو سو غدل دا شہیدان شو آزاد جسدی پولیس شکریہ ادا کوما دا ڈی بو سم شکریہ ادا کوما او الحمدللہ زو د خپل تر نه وزیر دا پورا دل دا قوم در طرف نا ز دیو شکریہ ادا کوما او دیو خیر تحسین پیش کوما یقین جدی مشکل کی سو دی گران کی سو بڑی لږ وخت دی واغه ٹریس کو نو زو د خپل تر نه وینا کوما تر نه دی شکریہ ادا کوما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا چار سدی اسی دن کی مرا پڑانگو کوٹ ترناب کی اسی گو جی او منگا دا سے چلو کو 26 نمبر نا منگا دا گاڑی را وستو چھ 26 نمبر نا منگا دا گاڑی را وستو دام را اسپیشل کو جی پاگے کے منگا دل تک میرا وستو 400 تا 3800 روپیہ مور سر خبر اکڑے ہو جی چھ منگا دل تک رو را سو دل تک ما سر نورن ڈی والا نم او دل تک یو بل مرگر او پس ما ترور زوی ورولے گم اور تے ورشا تماچا تے نرا والے بس تماچے تین راواغشت بیام روٹے موٹے راواغشت لیا منگا دا
کارو کو جی دا روټه مخوڑا چې روټه مخوړې جی بس بیا دے اورې بو دسماتی تکې ناستو بس بیا به ما عمر ګرم دځو کې جی دی مویشتو او دا قواقع او جی بیا مته گاډه بوتلو گاډه بوتلو جی بس گاډه مل تکې چترال کورونو کې درولو جی بیا چترال کورونو نا ما بل چاته والے کو جی بس هغه بوتلو دا دویم واقع موږ هم دقه څه کړی وو د 26 نمبر نم راوستو او موږ راګاډه را سپیشل کو دیم دلته مروټه موټه خوړم او بس دقه څه چل شوی جی جی دوانه میرا 26 نمبر نه راوستو 26 نمبر نه راوستو جی اوس څه طریقه دروست سر جی را سپیشل کړی مې را سپیشل کړی مې جی سر جی دا تماچے پس ما دا الک ورولے گا دلتا کامران میں الک تے آو جی آغا پس مورولے گا تماچے میں تیرا واغشت جی بس بیا منگا لادو چی لادو بس پگاڑی کم روٹے ہو خوڑا چی روٹے مو خوڑے جی بس دقا دا سڑے ما پا دوکا پا مخا کن اندہ ترور کور میں دے التزو او بس دقا خوادی سو شو جی سر جی زما بس مشران نشتا زما تر نشته ماما نشته پلار می نشته جی مشر رور می نشته جی واړه واړه رونه خويند را ته پاتې دي سر جی بچا مرا ته نو ویلې او بس جی بس سو بس غلط خلق را له مشورې دا سره کی جی او ما ته اوس پته لګیدا چې لکا غلط سړی جی جی بدای د ټولو نه غټ دشمن دې زکه چې زینن دې زه تر رسول مو جی لا پاکم تبا کو جی چې ما دوش پیدا سي جړلې دي داسي لکه ما شومان چې جاړي جی سر جی بس لګ نه ډیر زیات پخ پیمانه م جی زب ټول عمروم د دیدا بچو به خدمتونه کوم جی خو کو د مشران صرف ما ماپ کی جی پیش ز خپل سرکان نم لکه دا ما پی غواړم چې بس بس ډیر غټه غلطی می کړی دا بس بیا بر ان شاء الله ان شاء الله چې زندگی وی اول نه خو زما جی د منډ ترل سوکشتنه چې ما برابر کی ځکه چې دې سړی ترني الله پاک دا ذلیل پیدا کی ما مانی جی مشرور نی پلار نی ناغه په پیل را بار سوک کی جی نو اول نه خو به زندگی په دغه جیل کې تیر شي جی او بس بیا اومد دې مشران نه زما پی غوړم کار نم دا ما پی غوړم جی بس ولتی شوی دی جی ډیر زیات او سر جی بس په مجبوریا کې رانه شوی دی جی